से पहले अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, टुडे स्पेशल के साथ मैं हूं तारिक बज़मी। टीवी टुडे ने अपने नाज़रीन को बाखबर रखने के लिए हमेशा एक कदम आगे बढ़कर किरदार अदा किया है। हम जहां खबर सबसे पहले देने की कोशिश करते हैं, वहां हमारी ये कोशिश होती है कि समाज में मौजूद उन मसाइल, बदउनवानियों और बेज़ाब्तियों का जिक्र खुलेआम किया जाए जिनसे आम आदमी बुरी तरह मुतासिर हो रहा है। टीवी टुडे की पॉलिसी है कि मुल्क के अजीज पाकिस्तान के मफाद और इसकी इज्जत और तकरीम में इजाफे के लिए अपना भरपूर किरदार अदा किया जाए और पाकिस्तान की सलामती, खुद मुख्तारी, इज्जत और नामूस का तहफ़्फ़ुज़ करने वाले इदारों, शख्सियात और इक़दामात की न सिर्फ भरपूर कवरेज की जाए बल्कि एक कदम आगे बढ़कर उनकी हौसला अफजाई भी की जाए। टीवी टुडे का स्लोगन इस्लाम, पाकिस्तान और मशरिकियत है। अपने इस स्लोगन के ज़रिए असर टीवी टुडे ने हमेशा पाक फौज और उससे मुल्हिका इदारों, शख्सियात और उनके किरदार की न सिर्फ तारीफ व तहसीन की है बल्कि मुल्क की सलामती, दिफा, तहफ़्फ़ुज़ और दहशत गर्दी के खात्मे और पुरअमन मुआशरे के क़याम के लिए उनकी कोशिशों का मद्दाह भी है। इसके साथ साथ टीवी टुडे आम आदमी के मसाइल, मुल्की वसाइल का बेदरग इस्तेमाल, करप्शन और आवाम को लूटने वाले समाज दुश्मन अनासर को बेनकाब करने और इस हवाले से अवामी शऊर बेदार करने का कोई मौका भी हाथ से जाने नहीं देता। इसी प्लेटफॉर्म पर हमने मुल्क में हाउसिंग की तारीख के सबसे बड़े स्कैंडल का इंकशाफ किया जिसमें लाखों अफराद से अरबों रुपए लूट लिए गए। ब्लू वर्ल्ड के नाम से जाली हाउसिंग स्कीम के मालिकान ने रावलपिंडी में बगैर एनओसी के हाउसिंग सोसाइटी कायम की और लोगों के प्लॉट और घर देने का झांसा देकर अरबों रुपए लूट लिए। साद नजीर और नदीम एजाज नामी अफराद ने जालसाजी के जरिए लोगों से अरबों रुपए हथियाए और इलाके की गरीब लोगों की जमीनों पर रेवेन्यू रिकॉर्ड में रद्दो बदल करके कब्जे किए। यहां तक कि ये कब्जा ग्रुप के तौर पर न सिर्फ मशहूर हुए बल्कि रावलपिंडी पुलिस के रिकॉर्ड में नदीम एजाज को बाकायदा कब्जा ग्रुप डिक्लेयर किया गया, जिसकी दस्तावेजात हम टीवी स्क्रीन पर चला रहे हैं। इन लोगों ने धौंस धांधली और आम आदमी को प्रेशराइज करने के लिए हर हथकंडा इस्तेमाल किया, यहां तक कि पाकिस्तान के काबिल एहतराम और पाकिस्तान का फख्र और सलामती के जामिन ऐसे इदारों के रिटायर्ड शख्सियात के नाम इस्तेमाल करने की कोशिश की। हमारी मालूमात के मुताबिक इन मुअज़्ज़िज़ शख्सियात का इन घिनौने धंधे से कोई ताल्लुक नहीं। उन्होंने आम आदमी को प्रेशराइज करने के लिए ताकि वो उनके जबर और धौंस धांधली के खिलाफ आवाज न उठाए, इन इदारों और उसके रिटायर्ड मुलाजमीन का नाम इस्तेमाल किया। हालांकि इन मुअज़्ज़िज़ शख्सियात और इदारों का इनकी जालसाजियों से कोई ताल्लुक वास्ता नहीं। टीवी टुडे ने कब्जा माफिया नदीम एजाज और साद नजीर की इन तमाम कारस्तानियों को बेनकाब किया और करता रहेगा। ताहम टीवी टुडे इस बात का बबांगे दोहल ऐलान करता है और वाज़ेह करता है कि वो पाक फौज, उससे वाबस्ता तमाम इदारों और शख्सियात का न सिर्फ एहतराम करता है बल्कि इस मुल्क की बेहतरी के लिए इन इदारों और शख्सियात के बेहतरीन किरदार और जज्बा हुब्बुल वतनी का मद्दा है। इस हवाले से अगर किसी शख्सियत या इदारे की दिल आजारी हुई तो इदारा माजरत खा है। ताहम इसके साथ साथ टीवी टुडे अपने नाजरीन से इस बात का अहद करता है कि वो मुल्क और इसके अवाम को लूटने वाले ऐसे अनासिर के खिलाफ अपनी मुहिम पूरी शद्दो मत से जारी रखेगा जो न सिर्फ आम आदमी को लूटने और मुल्क की जड़ें खोखली करने के मुर्तकिब हैं बल्कि इदारों की बदनामी का सबब भी बन रहे हैं। जाली हाउसिंग सोसाइटी जिनका ना एनओसी है और ना ही उसके पास मतलूबा जमीन है, किस उसूल और कानून के तहत उसके नाम पर आम आदमी की जेबों पर डाका डाला गया? 35 कनाल जमीन पर कैसे हाउसिंग सोसाइटी कायम हो गई? बगैर एनओसी कैसे लाखों फाइलें बेच दी गईं? कैसे गरीब गांव वालों की जमीनों पर कब्जे कर लिए गए? नदीम एजाज के खिलाफ मुतअद्दिद मुकदमात दर्ज होने के बावजूद गिरफ्तारी क्यों ना हुई? पुलिस रिकॉर्ड में कब्जा ग्रुप डिक्लेयर होने के बावजूद नदीम एजाज मुअज़्ज़िज़ कैसे बन गए? ये और इससे जैसे बेशुमार सवालात हम उठाते रहेंगे और मुतल्लिका अफराद से जवाब लेने और अवाम को घिनौनी वारदात से बाखबर रखने की कोशिश भी करते रहेंगे। ताज़ा तरीन अपडेट क्या है, क्या तफसीलात हैं और इस वक्त ब्लू वर्ल्ड हाउसिंग सोसाइटी का स्टेटस क्या है, मुतासरीन क्या कहते हैं, इस हवाले से बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं डिप्टी ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद जनाब राना कामरान सफदर। राना कामरान, बताइएगा क्या तफसीलात हैं, ताज़ा तरीन अपडेट्स क्या हैं? मालूमात तो ये सामने आ चुकी कि हसास इदारों का नाम इस्तेमाल करने की कोशिश की और रिटायर्ड शख्सियात को इस्तेमाल करने की कोशिश की, हालांकि इस घिनौने धंधे से उनका कोई ताल्लुक नहीं है। जी बिल्कुल तारक, ऐसा ही है कि ये जो हसास इदारे हैं, जो रिटायर्ड मुलाजमीन हैं, ये हमारे बड़े काबिल इज्जत इदारे हैं। हमारे ये वो
فوج کے یہ ہمارے نوجوان ہیں، یہ عہدیداران ہیں جنہوں نے ہمیشہ اس ملک کی بہتری کے لیے کام کیا، اور اس ملک کی آج اگر یہ اس ملک میں امن ہے، سکون ہے، تو اس میں ان اداروں کے جو اعلیٰ افسران ہیں ان کا بہت بڑا کردار ہے۔ اس کا اعتراف نہ کرنا یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت بڑی زیادتی ہوگی، کیونکہ آج اگر ہمارا ملک جو ہے وہ حالت امن میں ہے، یہاں پہ لوگ پرسکون ہیں، تو ہمارے یہ جو ادارے ہیں یہ انہیں کی کاوشوں کا نتیجہ ہے۔ اور ٹی وی ٹوڈے نے جو ایک سٹوری جو ہم نے بلیو ورڈ کے نام سے جو بریک کی تھی، بالکل ہم اس پہ سٹینڈ کرتے ہیں اور پوری ایمانداری کے ساتھ ہم اس پہ کام کرتے رہیں گے، تاہم جو معزز شخصیات جن کو زبردستی انوالو کیا جا رہا ہے ٹی وی ٹوڈے کا، نہ تو ان سے کوئی ایشو ہے، نہ ٹی وی ٹوڈے نے کبھی کوئی ایسی بات کی جس سے اگر اس کے باوجود اگر کوئی ادارہ یا کوئی ایسی شخصیت جو ہمارے معزز اداروں سے منسلک ہے وہ سمجھتی ہے کہ ٹی وی ٹوڈے نے ان کے ساتھ کوئی یا ہماری طرف سے ان کی کوئی دل آزاری کی گئی ہے، تو ہم بالکل ان سے معذرت خواہ ہیں۔ لیکن جو اگر بات کی جائے طارق بلیو ورڈ کی، تو میں آپ کو بتاؤں یہ 20 مارچ کو ایک رپورٹ جو ہے وہ ایشو کی گئی تھی، جس میں ایس پی جس میں جو ہے سینئر سپرنٹینڈنٹ پولیس آپریشن راولپنڈی نے ایک رپورٹ کی، جس میں باقاعدہ طور پہ انہوں نے لکھا کہ جو ہے یہ تحریر ہے کہ ڈویژن کے ایس ایچ او صاحب کو سختی سے ہدایت کی جاتی ہے کہ وہ مندرجہ جو ذیل اشخاص ہیں ان کے خلاف قانونی کارروائی عمل میں لائیں، اور روزمرہ کی بنیاد پر ان کے متعلق جو پرفارما ہیں وہ ایس پی آفس میں وہ بھجوایا کریں، اور ڈی پی او کو ڈیلی بیسس پہ انفارم کیا جائے۔ یہ میں آپ کو بتاؤں کہ یہ جناب ندیم اعجاز صاحب، ولد محمد جہاں، چکنا، ملو، چونترا، تحصیل الدین اور راولپنڈی مذکورہ کا تعلق قبضہ مافیا تھا، جس کے خلاف مقدمہ نمبر 20/19، 148، 149/19، 302/19، 302 مقدمہ ہے تھانہ چونترا میں، اس کے علاوہ 87/19 تھانہ چونترا میں، 429 تھانہ چونترا میں، 89 جو ہے 89/19 تھانہ چونترا میں، 109/19 تھانہ چونترا میں، اس کے علاوہ 270/19 تھانہ چونترا میں جرم 365 قبضہ مافیا۔ تو یہ وہ لوگ ہیں جو اپنی تحفظ کرنے کے لیے، اپنے آپ کو سچا ثابت کرنے کے لیے ہر پلیٹ فارم کو مس یوز کرتے ہیں، اور یہ ہمارا عہد ہے ٹی وی ٹوڈے کے پلیٹ فارم سے کہ ہم کسی بھی ایسے شخص کو جو بھی ہمارے معاشرے میں بگاڑ پیدا کرتا ہے، جس سے عوام کے حقوق کو سلب کرتا ہے، اس کو کسی صورت کی ہم معافی نہیں دیں گے۔ بالکل صحیح۔ اچھا یہ بتائے گا کہ اس وقت کیا تازہ ترین صورتحال ہے؟ بلیو ورلڈ ہاؤسنگ سوسائٹی تشہیر بھی کر رہی ہے، اور متاثرین کا کیا کہنا ہے؟ کسی اور متاثرہ شخص نے آپ سے رابطہ کیا اس حوالے سے؟ جی بالکل، میں آپ کو بتاؤں کہ ابھی جو صورتحال یہ ہے، اگر آپ بات کریں تھانہ کی، تو تھانہ چونترا میں جو پولیس ہے وہ پوری آب و تاب کے ساتھ جو ہے وہ قبضہ مافیا کے ساتھ کھڑی ہے۔ اس کی زندہ دلیل یہ ہے کہ اتنا کچھ ہونے کے باوجود، جرم ہونے کے باوجود، اشتہاری اور اس کے قبضہ مافیا ڈکلیئر ہونے کے باوجود پولیس کی طرف سے کوئی کارروائی نہیں کی گئی، بلکہ ابھی ریسنٹلی کل جو ایک قبضہ کرنے کی کوشش کی گئی تھی جو ہے، وہاں پہ جب وہاں پہنچے تو پولیس جو 4 لوگوں کو پکڑ کے تھانہ جو چونترا ہے تو ان کی چوکیاں وہاں پہ لے گئے، جہاں پہ ایسا ہی جو ہے عاقب کیانی وہاں پہ عاقب تھے، عاقب نے ان لوگوں کو پکڑا اور جو مدعیوں کی درخواست تھی اس کو بھی غائب کر دیا گیا۔ اس کے بعد وہ جو ملزم تھے 4 جو پکڑے گئے، وہاں پہ بلیو ورڈ کی باقاعدہ طور پہ ان کی کرینیں، ان کے بلڈوزر وہاں پہ گئے، اور وہاں پہ ایٹ دی اسپاٹ موجود تھے، جو پولیس نے اپنی موجودگی میں جن کو انہوں نے وہاں پہ نشاندہی پہ جا کے چھاپا مارا، اور وہاں پہ یہ سب کچھ موجود تھا۔ اس کے باوجود جو ہے وہاں پہ ان کو فوری طور پہ نہ صرف رہا کر دیا گیا بلکہ نہ ان کے خلاف کو مقدمہ درج کیا گیا۔ تو یہ جو سورس ہیں، ہمارا کام جو ہے طارق انہی چیزوں کو بے نقاب کرنا ہے کہ یہ ہو کیا رہا ہے، قانون کو کس طرح سے قانون کی دھجیاں اڑائی جا رہی ہیں، اور یہ لوگ کس قدر بااثر ہیں کہ جو مقامی پولیس ہے، جو مقامی تھانے ہیں، وہ بالکل انڈر کنٹرول ہیں ان کے، اور جو ڈی پی او صاحب کے واضح احکامات ہیں کہ ان کے متعلق ڈیلی بیسس پہ ان کو واچ کیا جائے، اور جو بھی ان کی نقل و حرکت ہے، جو بھی یہ قبضہ مافیا جو بھی ایکٹیویٹیز کرتا ہے، اس کو فوری طور پہ اس کا سد باب کیا جائے۔ جی ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ آپ کا رانا کامران صفدر، ہمیں آگاہ کر رہے تھے اس حوالے سے۔ ڈپٹی بیورو چیف ہیں اسلام آباد کے ٹی وی ٹوڈے کے، ان کا کہنا تھا کہ جن اداروں کا نام استعمال کرنے کی کوشش کی گئی، یہ واضح بات ہو چکی ہے کہ وہ اس میں ملوث نہیں ہو سکتے، کیونکہ ظاہر ہے جو فوج ہے، جو آرمی ہے، اور جو حساس ادارے ہیں وہ پاکستان کی سلامتی اور اپنے وطن کا دفاع کرتے رہے ہیں اور شہادتیں دیتے رہے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ ملک کی سلامتی پر نو کمپرومائز کی پالیسی جو ہے وہ اپناتے رہے ہیں۔ ان کا نام استعمال کرنے کی کوشش کی گئی، لیکن یہ چیز بھی بڑی واضح ہو گئی ہے کہ وہ اس سے متصل نہیں ہے اور وہ ان کے ساتھ موجود نہیں ہے۔ لیکن دوسری جانب جو بلیو ورلڈ ہاؤسنگ سوسائٹی ہے
اس کے تمام تر معاملات جو ہیں وہ آپ کے سامنے ہیں. روز ایک نیا اسکینڈل جو ہے وہ سامنے آتا ہے اور اب ایک نئی جگہ پر نئی زمین پر جو ہے وہ قبضہ کرتے حوالے سے وہ کیا گیا ہے. ہمارے ساتھ موجود ہیں بیورو چیف ٹی وی ٹوڈے بلال یامین صاحب, اسلام آباد سے ہمیں جوائن کریں گے. السلام علیکم بلال یامین صاحب, بہت شکریہ وقت کے لیے. یہ فرمائیے کہ بلو ورلڈ ہاؤسنگ سوسائٹی اس وقت اس کا کیا سٹیٹس ہے, متاثرین کا کیا کہنا ہے, اور جو متاثرین ہیں انہوں نے آپ سے رابطہ بھی کیا ہے؟ جی وعلیکم السلام طارق صاحب. بلو ورلڈ سٹی جو ہے اس کی اراضی جو ہے وہ سکیٹرڈ آبادی ہے جس کی, اور دوسرا وہ زرعی آبادی زرعی رقبہ ہے جس کے لیے موجودہ حکومت جو عمران خان صاحب کی سربراہی میں قائم ہوئی, اور پنجاب میں وزیر اعلیٰ بزدار صاحب اس کے صوبائی چیف ایگزیکٹو ہیں اس حکومت, انہوں نے جو ہے یہ ایک قانون بنایا, ایک اس میں ترمیم کی جو ہاؤسنگ کالونیز کے حوالے سے تھا کہ جو ایگریکلچر لینڈ ہے اس پہ کسی طرح کی بھی ہاؤسنگ سوسائٹیز کو فروغ دینا, زرعی رقبے کی کمی واقع ہو جاتی ہے علاقوں میں, تو اس لیے یہ فیصلہ کیا گیا تھا حکومت کی جانب سے. اس بنا پر جو پی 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 پروویژنل پرمیشن ہوتی ہے اس پروجیکٹ کی, وہ جو اپنی زمین کے متعلقہ جو بھی اتھارٹی, جیسے اس کیس میں راولپنڈی ڈیولپمنٹ اتھارٹی ہے, انہوں نے سبمٹ کیا تو ان کا پی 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 بھی کینسل کر دیا گیا ہے موجودہ حکومت آنے کے بعد. اب جو ایشو ہے وہ ان کا یہ ہے کہ نہ ان کے پاس پی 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 ہے, نہ ان کا لے آؤٹ پلان سبمٹ ہوا ہے, اور نہ ہی ان کو ابھی تک آر ڈی اے نے آج کی تاریخ تک کوئی این او سی جاری کیا ہے. لیکن انہوں نے ایک بڑے پیمانے پر جو ہے اس کی مارکیٹنگ کا کام شروع کیا ہوا ہے. چند کنال زمین جو ہے وہ انہوں نے شامل بلو ورلڈ کے نام پہ, اور دیگر زمین جو ہے سکیٹرڈ لینڈ جو ہے وہ انہوں نے اپنے ناموں پہ جو اس کے آنرز ہیں انہوں نے رکھ کے اس پروجیکٹ پہ زمینوں پہ لوگوں کو بیانے دے کر قبضے کیے ہوئے ہیں. وہاں پر بھی لوگ سراپا احتجاج ہیں, اور انہوں نے ایک بڑے نمبرز کی فائلز جو ہیں وہ مارکیٹ میں فلوٹ کر دی ہیں, جو ہماری اطلاعات کے مطابق جن کا نمبر 3 لاکھ سے زیادہ ہے. اس کے علاوہ بلو ورلڈ کا جو ایشو ہے وہ یہ ہے کہ انہوں نے اسی جگہ کو دکھا کر مختلف پروجیکٹس جو ہیں, بلو ہل پروجیکٹ, بلو ورلڈ اکنامک زون, بلو ورلڈ عوامی ڈپلیکس ولا, بلو ورلڈ عوامی کمپلیکس, اس طرح مختلف پروجیکٹس شروع کیے ہوئے ہیں. جو قانون ان کی جو حیثیت ہے وہ قانون کی نظر میں بہت بھی حوصلہ افزا نہیں ہے, لیکن جو ادارے ہیں انہوں نے چپ سادھی ہوئی ہے, وہ اس پہ کوئی ایکشن نہیں لے رہے, انہوں نے خاموشی اختیار کی ہوئی ہے. اب اس کی وجہ ان اداروں کے سربراہ ہی بتا سکتے ہیں کہ کیا وجہ ہے کہ ادارے اپنی جو ایک پبلک ایٹ لارج جو ہے ان کو لوٹا جا رہا ہے, اور ایک اتنا بڑا اسکینڈل بن رہا ہے ہاؤسنگ کے شعبے میں جو بہت افسوسناک ہے. تاحال جو ادارے ہیں انہوں نے ان سے بات کی جائے تو ان کا موقف یہ ہے کہ جی ہم نے تو کوئی این او سی نہیں دیا, اور 1-2 مرتبہ راولپنڈی ڈیولپمنٹ اتھارٹی جو ہے اس نے وہاں پر آپریشن بھی کنڈکٹ کیا, لیکن یہ لوگ نہ صرف با اثر ہیں اور تھانہ کچہری پہ ان کا ہولڈ ہے, اس کے علاوہ ان کے پاس ہیومن ریسورس بندوقوں کلاشنکوفوں کے ساتھ ان کے سامنے کھڑے ہو جاتے ہیں سینکڑوں لوگوں کو لے کر, اور کوشش جو ان کی ہوتی ہے, کیونکہ قبضہ گروپوں کی طاقت ہی یہ ہوتی ہے کہ ان کے پاس اس طرح کے جو لوگ ہوتے ہیں کرائے کے کسی بھی قتل کی واردات میں جرائم پیشہ لوگوں کو پناہ دے کے اس ایریے میں رکھا ہوا ہے, اور وہ لوگ وہاں پر لا انفورسمنٹ ایجنسیز کے ساتھ بھی ان کی ایک انڈرسٹینڈنگ ہے, جس وجہ سے آر ڈی اے کو ناکامی کا سامنا کرنا پڑتا ہے. لیکن ابھی تک ہماری اطلاع کے مطابق آر ڈی اے نے تاحال کسی قسم کی بھی جو انہوں نے یہ آپریشن کنڈکٹ کیے کوئی ایف آئی آر درج نہیں کرائی ان کی جانب سے ریزسٹنس دینے پر. جی اچھا, یہ اس وقت سائلین کو کیا کرنا چاہیے, متاثرین کو کیا کرنا چاہیے, کس جگہ پر جا کر وہ انصاف کی اپیل کریں, کس ادارے کا دروازہ کھٹکھٹائیں؟ وہ تو ظاہر ہے بے بس ہو جاتے ہیں, جیسے آپ نے کہا کہ بیانے دے کر جو ہے وہ زمینیں جو ہے وہ ہتھیائی گئی ہیں, ان پر قبضہ کیا گیا, اور دوسری جانب فائلیں بیچ کر نہ پلاٹ ملا ہے نہ زمین ملی ہے, صرف ان کے پاس ایک ڈاکومنٹ ہے اور ان کے اربوں روپے جو ہے وہ جیب میں آ گئے ان کے. جی بالکل ایسے ہی ہے طارق صاحب, اس کا بیسیکلی لوگوں کو اویئرنیس کی ضرورت ہے. جن لوگوں کی زمینوں کے انتقال نہیں ہوئے, جو مقامی انتظامیہ ہے وہاں پر بھی ان کی درخواستیں کچھ کی پہنچی ہوئی ہیں اور کچھ کو جو ہے مزید دے رہے ہیں. اسی طرح جو زمین دکھا کر لوگوں کو فائلز سیل کی گئی ہیں, میں سمجھتا ہوں ان لوگوں تک بھی ٹی وی ٹوڈے اور دیگر میڈیا کے ذریعے جب یہ میسج پہنچ رہا ہے, تو میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا کہ
कई लोग हैं जिन्होंने मुझसे, क्योंकि मैं इस्लामाबाद बैठा हूं, तो उन्होंने मेरे से राब्ता किया कि आप उस शहर में बैठे हैं और आप इस टेलीविजन के साथ मुंसलिक हैं, तो आप बता सकते हैं कि इसकी हकीकत क्या है। तो फिर जो हकीकत है और हकायक हमारे इल्म में है, हमने उन लोगों को भी बताए हैं। और मेरी ये भी इत्तला है कि शायद अगले हफ्ते जो इस तरह के जिनको जाली फाइल्स दी गई हैं, उनके लोग इकट्ठे होकर शायद किसी मकाम पर अपना एहतजाज भी रिकॉर्ड कराएंगे। तो कहने का मकसद ये है कि जो लोग हैं वो उनके लिए ये एक अच्छा मौका, उनको आप लोगों के जरिए, हम लोगों के जरिए, कामरान साहब की स्टोरी के जरिए, आपकी तारिक साहब मेहनत से, टीवी टुडे की मेहनत से चीजें वाज़िया होकर सामने आई हैं कि ब्लू वर्ल्ड सिटी का जो प्रोजेक्ट है वो देखने में तो बड़ा दिल फरेब, बड़ा आंखों को मोह लेने वाले उनकी पब्लिसिटी है, लेकिन ग्राउंड रियलिटी क्या है उसमें टीवी टुडे अपना किरदार अवेयरनेस के साथ चला रहा है। और मैं समझता हूँ टीवी टुडे की अच्छा, ये बताइएगा बिलाल साहब, 3-4 आपने नाम लिए 5 प्रोजेक्ट्स जो इनके चल रहे हैं, ब्लू हिल्स है, उसके अलावा अवामी डुप्लेक्स है और दीगर, उनकी तो आपने हैसियत बता दी, लेकिन लाहौर में भी इनका एक प्रोजेक्ट है। लाहौर के प्रोजेक्ट की क्या इनकी हैसियत है और क्या उनको एनओसी जारी किया गया है? अवाम क्या वहां से फाइलें खरीद सकते हैं? देखिए, लाहौर के जो प्रोजेक्ट है, मैं उसके मुतालिक कोई कमेंट, जब तक कोई चीज डॉक्यूमेंटेड मेरे पास ना हो, मैं नहीं कर सकता। मैंने उसका मुझे इल्म नहीं है। लेकिन जहां तक रावलपिंडी में इनका प्रोजेक्ट, जमीन जहां पर इन्होंने कुछ परचेज की है और वहां पर इन्होंने अपना जो गेट शेट तामीर किया है और एक बड़ा दिलफरेब सा मंजर पेश करते हैं वहां पे, बड़े हेलीकॉप्टर्स पे आके एनुअली इन अपने मेंबर्स को बुला के वहां पे ये एक डिनर करते हैं, लंच करते हैं, जिसमें जाहिर ये करते हैं कि ये सारी अराजी जो है हमने खरीद ली है, जिसकी हकीकत ये नहीं है। हकीकत ये है रावलपिंडी के प्रोजेक्ट के हवाले से। और उसका दूसरा जो सबसे बड़ा अफसोसनाक पहलू है कि जमीन इनकी रावलपिंडी में वाक़या है और नाम इसको ये इस्लामाबाद का देते हैं। इनकी जो भी पब्लिसिटी हो रही है वो लिख रहे हैं ब्लू वर्ल्ड सिटी इस्लामाबाद, इनका विलास के साथ इस्लामाबाद, ब्लू वर्ल्ड इकोनॉमिक जोन इस्लामाबाद। हालांकि जो रकबा है वो जिला रावलपिंडी की हदूद में मौजूद है और उन्होंने जो एनओसी भी अप्लाई किया हुआ है जिसके लिए, वो भी जो है वो रावलपिंडी जिला के हदूद में है। तो फिर इसका मतलब है कि बुनियाद ही जो है वो धोखाधड़ी से है। जी बिल्कुल। इनका जो देखें आप, मैं हैरान हूं कि सीडीए को भी इस पे अपना जो है वो एक्शन लेना चाहिए कि उनका अगर ये इस्लामाबाद में होती तो उन्होंने कैपिटल डेवलपमेंट अथॉरिटी में अपना एनओसी सबमिट करना था। जी जी। ये जिला रावलपिंडी की हदूद में है, पिंडी तहसील की हदूद में है, वहां के लिए इन्होंने आरडीए रावलपिंडी डेवलपमेंट अथॉरिटी में अपनी पीपीपी सबमिट की, लेकिन इनकी वो पीपीपी कैंसिल हो गई। उसके अगेंस्ट ही हाई कोर्ट भी गए, लेकिन हाई कोर्ट ने भी इनके हक में डायरेक्शन पास नहीं की। तो पब्लिक एट लार्ज को जो है वो लूटा जा रहा है। इसमें एफआईए, इसमें नैब, ये ऐसे इदारे हैं जहां पर ये 10, 20, 50, 100, 1000 लोगों को नहीं लूटा जा रहा, ये लाखों की तादाद में लोगों को की जमा पूंजी जो है उसको उनसे हथाया जा रहा है, उनसे, और उनकी रकम लेकर अब मेरी इतलात के मुताबिक ये अपने फाइल होल्डर्स को अब टेलीफोन कर रहे हैं कि आप लोग किस्तें जमा कराएं। और लाहौर नंबर से भी कॉल आती है, जो उनके लोगों ने मुझे बताया है कि वो कॉल करके कहते हैं कि आपकी किस्त ड्यू हो गई है। जो बात साद साहब जो इसके चेयरमैन हैं शायद ब्लू वर्ल्ड सिटी के, वो आपके प्रोग्राम में फरमा रहे थे कि नहीं हम तो रजिस्टर कर रहे हैं। देखें, आप पब्लिक एट लार्ज की रजिस्ट्रेशन का कोई ऐसा कानून मौजूद नहीं है। आप जमीन प्लॉट देने के नाम पर उनको कर रहे हैं। उनकी अगर वो प्लॉट का आपको साइज आप उस पर लिखते हैं, आप उनको एक 100 रुपए का नोट लगाते हैं, उस पर चस्पा करते हैं उस दरख्वास्त के साथ जिसका नंबर और उस फाइल का नंबर एक होता है। आप मुल्क की करेंसी की उस पर डिस्प्ले करके उसको लोगों को दिखा के और उसकी ऑथेंटिसिटी शो करने की कोशिश करते हैं। तो मैं समझता हूँ लोगों को बाय एंड लार्ज ये फ्रॉड किया जा रहा है। जो बड़े बड़े स्कैंडल्स पाकिस्तान की तारीख में आए हैं, लगता है आने वाले वक्तों में ये उनमें से एक होगा। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। बिलाल यामीन इस हवाले से हमें आगाह कर रहे थे, ब्यूरो चीफ टीवी टुडे इस्लामाबाद। और उनका कहना था कि ब्लू वर्ल्ड प्रोजेक्ट जितने भी हैं, खुसूसन जो पिंडी में इस वक्त कायम किए गए हैं और लोगों से जो पैसे हथियाए जा रहे हैं, हालांकि वो पिंडी की हदूद में, लेकिन उस पर इस्लामाबाद का नाम लिखा जाता है। इस्लामाबाद का नाम लिखा जाता है तो फिर एनओसी अप्लाई करने के लिए सीडीए मौजूद है, कैपिटल डेवलपमेंट अथॉरिटी। लेकिन चूंकि आरडीए में अप्लाई किया गया तो ये जमीन जो है और जितने भी प्रोजेक्ट्स हैं ये सारे पिंडी की हदूद में है। दूसरा, उन्होंने एक बड़ी अहम बात की है कि जब तक रजिस्ट्रेशन आप कर ही नहीं सकते, उस वक्त तक आप तशहीर नहीं कर सकते, प्लॉट्स नहीं फरोख्त कर सकते। आप किस चीज़ का वादा करते हैं, हम साद नज़ीर साहब से भी पूछा, लेकिन उन्होंने कोई जवाब नहीं दिया कि आप प्लॉट के लिए
لیے ہی تمام رجسٹریشن کرتے ہیں. تو جب آپ کے پاس NOC موجود نہیں ہے, جب آپ کے پاس زمین موجود نہیں ہے, جب تحصیلدار صاحب یہ کہہ رہے تھے ملک جاوید صاحب کہ ان کے پاس 35-36 کنال اراضی ہے, تو اس پر تو کسی صورت بھی آپ کو NOC نہیں مل سکتا, اور یہی وجہ ہے کہ اب تک NOC جو ہے وہ نہیں ملا, لیکن اس کے باوجود عوام سے پیسے ہتھیائے جا رہے ہیں. ہمارا موقف یہ ہے کہ جتنے بھی ادارے ہیں, خصوصاً نیب ہے, اس کے علاوہ انویسٹیگیشن جو ایجنسیز ہیں اور FIA ہے, ان تمام اداروں کو نوٹس لینا چاہیے, اور جتنے متاثرین جس جگہ پر گئے ہیں, اگر پولیس ان کے ساتھ کھڑی ہوئی تھانہ چونترا کی اور اس تھانے کی جہاں پر یہ زمین واقع ہے, تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ تمام ایجنسیز کو خاموش ہو جانا چاہیے. اس قسم کے اسکینڈلز کا نوٹس لینا چاہیے, اور اس کے بعد ایک امپارشل انکوائری جو ہے وہ سٹینڈ کرنی چاہیے کہ آخر اس قسم کے لوگ اتنے بڑے پیمانے پر لوگوں کو کیسے لوٹ سکتے ہیں. ٹی وی ٹوڈے سے اب تک کے لیے اتنا ہی. صرف معلومات, تجزیہ نہیں, صرف رپورٹنگ, حکومتی اقدامات, اپوزیشن کے بیانات, سب بتاؤں گا ٹی وی ٹوڈے پر. میں ہوں شعیب ہاشمی, خبر سب سے پہلے.